अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब, आने वाला हफ्ता सियासी लिहाज से खासा हंगामा खेज हो सकता है और पाकिस्तान की जो सियासत है उसमें खासी तब्दीलियां रूनुमा हो सकती हैं। और अब तक की ताज़ा तरीन खबर ये है कि जो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब हैं, उनकी तरफ से जो सुप्रीम कोर्ट की नई कॉज लिस्ट जारी हुई है, जो कि मुकदमात से मुतालिक है कि कौन कौन से जजेस जो हैं वो ये जो हफ्ता है आ चुका है उसकी उन केसेस की समाअत करेंगे। और जो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब हैं, अब वो हैरान कुन तौर पर किसी भी बेंच का हिस्सा नहीं है, उन बेंचेस का जो आम जो मुकदमात हैं वो सुनेंगे। और अब जो दो जज हैं वो अब आम मुकदमात को सुनेंगे, जिनमें जो जस्टिस जमाल खान मंदोखेल हैं और उनके साथ जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब हैं। तो जो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब हैं वो इनके साथ आम मुकदमात को नहीं सुनेंगे, लेकिन नून लीग को भी खुश नहीं होना चाहिए, ना नून लीग के साथ जो दीगर पार्टीज़ हैं उनको खुश होना चाहिए, और पीटीआई को भी वैसे खुश नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर बंदयाल साहब किसी बड़े केस की समाअत करते हैं तो अगर वो कोई फ़ैसला कर भी लेते हैं, खान साहब के हक़ में भी कर देते हैं, तो उसके ऊपर अमल दरामद तो होना नहीं है। बड़े केसेस कौन से हो सकते हैं? बड़े केसेस ये हो सकते हैं जो कि आम मुकदमात नहीं हैं। उनमें एक तो ये नैब तरामीम के हवाले से उनके ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें आई हुई हैं इमरान खान साहब की, वो केस हो सकता है। उसमें जो जजेस हैं उनमें ग़ालिबा जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब हैं, चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब हैं और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने उस केस में पहले ही उस बेंच के ऊपर ही अदम इत्माद तकरीबन किया हुआ है, यही कह सकते हैं हम। क्योंकि उनका कहना है कि जो ये बेंच है, ये इसका फ़ैसला तब तक काबिल कबूल नहीं हो सकता किसी फ़रीक को भी जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फ़ैसला नहीं हो जाता। या फिर बंदयाल साहब ये कर सकते हैं कि वो तमाम फ़रीक़ैन को इकट्ठा करके उनको बुला के उनसे पूछ लें कि क्या उनको ये बेंच काबिल कबूल है, अगर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के फ़ैसले को भी उस पर भी अमल दरामद नहीं होता। और वरना फिर ये है कि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है उस पर स्टे हटाया जाए। और इसके अलावा जब ये अदम इत्माद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने किया था तो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने उनको ये इशारा ज़रूर दे दिया था कि जो भी बेंच होता है उसमें फ़ैसला अक्सरियत का होता है। तो अक्सरियत से मुराद तो यही है ना कि जो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने इसके ऊपर फ़ैसला सुनाना है, और यकीनी तौर पर वो फ़ैसला सुनाएंगे, वो पीछे नहीं हटेंगे। और मैं इस हवाले से हमेशा मेरा जो माइंड है वो क्लियर रहा है कि बंदयाल साहब जाते जाते कुछ ना कुछ जो है वो खान साहब के लिए करके जाने की कोशिश करेंगे और अपना जो कैरियर है उसको भी पाकिस्तान की तारीख़ में दर्ज करवा कर जाएंगे। अब उसको अच्छे अल्फाज में याद करें आप या बुरे अल्फाज में याद करें, लेकिन मेजॉरिटी ये है कि उसको बुरे अल्फाज में ही याद करेगी। और अब जो कैंपेन चल रही है आमिर फ़ारूक साहब के हवाले से, उसका मवाजना अब चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब के साथ भी किया जा रहा है कि जी देखें, नून लीग है या दीगर सोशल मीडिया की जो दीगर सियासी पार्टीज़ हैं उनकी जो सोशल मीडिया टीम है वो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब के ख़िलाफ़ किस तरह की कैंपेन्स, घटिया कैंपेन्स चलाती रही हैं। उनको कुछ नहीं कहा जाता था, और अब अगर आमिर फ़ारूक साहब के ख़िलाफ़ पीटीआई चला रही है तो उनके ख़िलाफ़ कोई ना कोई बयानात आ जाते हैं हुकूमत की तरफ से। बयानात तो उस वक्त भी आते थे जब पीटीआई की हुकूमत थी, लोगों को गिरफ़्तार भी किया जाता था, एफआईए भी अरेस्ट कर लेती थी, ये सारे मामलात होते ही रहे हैं। और इसके अलावा जो दूसरा केस है चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब के सामने, वो मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें हैं वो है केस, और वो मामला जो है वो भी गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी हुआ है। लेकिन कल मैंने आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताई थी कि जो बुशरा बीबी हैं उन्होंने उसी केस में बयान हल्फी दाखिल करवाया है कि इमरान खान साहब की जो सेहत है वो गिर रही है। अच्छा, अब ये जो मामला है ना कि इमरान खान साहब की सेहत गिर रही है, ये महसूस ये होता है कि ये इमरान खान साहब की जो जान छुड़वाना चाहते हैं वो उनकी किसी न किसी बीमारी के ज़रिए जान छुड़ाना चाहते हैं। वही तरीक़ाकार ये इख्तियार करते हैं जो नून लीग ने किया होता है। और मियां नवाज शरीफ साहब का चूँकि ये प्लेटलेट्स वगैरह का मामला था जिस पर ये मजाक उड़ाते रहे, वो पता चला बाद में कि वो मामला ठीक था उनका। और जब मियां नवाज शरीफ साहब को यहाँ से हॉस्पिटल से सीधा लंदन भेजा गया था
تو جو اجلاس ہوا تھا عمران خان صاحب کی زیر صدارت، اس میں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ بھی تھیں اور وہ رونے لگی تھیں کہ ان کو جانے دیں، اور یہ بعد میں مذاق اڑاتے رہے۔ جانے تو انہوں نے خود دیا میاں نواز شریف کو، وہ خود تو نہیں گئے اپنی مرضی سے، تو وزیر اعظم تو عمران خان صاحب تھے۔ اب دوسرا، اب یہ عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی اب یہی سوچا جا رہا ہے، لاہوری گروپ جو ہے وہ اسی حوالے سے ایکٹیو ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو جو صحت کے حوالے سے جو بھی معاملات ہیں اس پر ان کو کوئی نہ کوئی ریلیف ملے، لیکن عمران خان صاحب کو انہوں نے ریلیف نہیں دینا۔ وہاں اٹک جیل میں دیکھیں تو وہاں 5 ڈاکٹرز کی ٹیم ہے جو باقاعدہ کھانا چیک کرتی ہے، اس کے بعد پھر کھانا عمران خان صاحب کو دیا جاتا ہے۔ ایک طرف یہ کہتے ہیں عمران خان صاحب بڑے خوش باش ہیں، نیلسن منڈیلا بنے ہوئے ہیں، لیکن جب کورٹ میں درخواستیں آتی ہیں تو وہ صاف نظر آتا ہے کہ وہ نیلسن رنگیلا بنے ہوئے ہیں۔ اگر عمران خان صاحب کی جو لیگل ٹیم کے ترجمان ہیں نعیم حیدر پنجوتا صاحب، ان کے مطابق 1000 سال جیل میں رہ سکتے ہیں، تو پھر یہ درخواستیں کیوں جمع کروا رہے ہیں آپ لوگ؟ ان کو رہنے دینا، وہ عیاشی کرنے دیں ان کو، وہ سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں؟ اور تیسرا جو کیس ہے وہ پنجاب میں الیکشن کے حوالے سے ہے، جو بدیال صاحب جس کے اوپر کوئی نہ کوئی بڑا فیصلہ دے سکتے ہیں، کسی نہ کسی کو رگڑنے کی کوشش کر سکتے ہیں جاتے جاتے۔ ان کا کیا جاتا ہے، انہوں نے پین سے لکھنا ہے اور وہ ریکارڈ پہ آ جائے گا۔ باقی یہ کہ ریاست جو ہے وہ بھی اس حوالے سے چوکس ہے، چوکنا ہے، اور میاں نواز شریف صاحب نے بڑا معنی خیز لندن میں ایک بیان دیا ہے چند دن پہلے، اور کہا ہے کہ جو بندیال صاحب ہیں وہ عمران خان صاحب کو بچانے کے لیے اپنا جو کیریئر ہے اس کو خراب کر رہے ہیں۔ تو بڑا معنی خیز تھا یہ کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے اگر بندیال صاحب کوئی ایسا ویسا کوئی فیصلہ دیں، لیکن الٹا بندیال صاحب کو اس کا نقصان ہوگا۔ لیکن یہ ہے کہ وہ یہ سوچتے ہیں غالباً کہ عمران خان صاحب کے حق میں کچھ کر جاؤں، اچھا کام کر جاؤں تو میں امر ہو جاؤں گا۔ لیکن یہ کہ یہ سیاست ہے، یہ ریاست ہے، اور یہ ادارے ہیں جو اس ٹائم نہ تو الوی صاحب کو پسند کر رہے ہیں اور نہ بندیال صاحب کے کسی بھی جو بھی وہ فیصلہ دیں تو اس کو وہ پسند نہیں کر رہے اور نہ ہی وہ پسند کریں گے۔ اور اس کے علاوہ بڑی ایک اہم بات جو پیپلز پارٹی کی طرف سے سامنے آ رہی ہے، پیپلز پارٹی آج کل خوب دھمال ڈال رہی ہے اور گراؤنڈ پر ڈال رہی ہے، جبکہ جب تک حکومت تھی تب تک تو یہ ایک ہی تھے سب۔ لیکن یہ جو سیاسی ہلکی پھلکی موسیقی ہوتی ہے یہ چلتی رہتی ہے، کیونکہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ پی ڈی ایم کا حصہ نہیں تھی۔ پی ڈی ایم جو تھی اس میں دیگر جماعتیں تھیں، لیکن ہر کسی کی اپنی اپنی سیاست تھی۔ پیپلز پارٹی جو تھی اس کی اپنی سیاست ہے، اس نے اپنی ایک بڑی سیاسی پارٹی ہونے کی وجہ سے اس نے اپنے فورم پہ الیکشن لڑنا ہے، اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کرنے ہیں۔ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے چاہے یہ جتنا کچھ مرضی کر لیں، یہ اکٹھے ہی بیٹھیں گے اور کچھ لوگ کچھ دو کی پالیسی پر عمل کریں گے۔ پیپلز پارٹی کا معاملہ یہ نظر آتا ہے کہ پیپلز پارٹی کو یہ نظر آنے لگا ہے کہ جو نون لیگ ہے اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ایک دوسرے کے بہت قریب ہیں، کافی ان کی آپس میں الیک سلیک ہے، اور یہ چیز جو ہے یہ پیپلز پارٹی کو ایک آنکھ بھائے یا ایک آنکھ نہ بھائے۔ لیکن پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ سارا کیک جو ہے وہ نون لیگ ہی کیوں کھائے، ہمیں بھی تو کیک میں سے کچھ نہ کچھ ملنا چاہیے۔ کیک سارا نون لیگ لے جائے اور ہمیں اوپر سے ایک پائن ایپل یا ایک اسٹرابری کا ایک پیس دے دیا جائے، اس کے علاوہ اور کچھ نہ دیا جائے، تو یہ بھی معاملہ جو ہے وہ گڑبڑ ہے۔ تو اسی وجہ سے یہ پاور شیئرنگ کا کھیل ہے، اور پیپلز پارٹی حالانکہ جو مراد علی شاہ صاحب ہیں سابق وزیر اعلیٰ سندھ، وہ مشترکہ مفادات کونسل کا جو اجلاس ہوا تھا اس میں شریک تھے، اس میں تو بڑی دھوم دھام سے انہوں نے حامی بھری تھی۔ وہ بعد میں آگے کہا گیا جی مردم شماری کا کہا گیا تھا، حلقہ بندیوں کا نہیں کہا گیا تھا۔ دیکھیں عوام جو ہے نا وہ بیوقوف نہیں ہے، جب نئی مردم شماری کا نوٹیفیکیشن ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے آپ بہت بڑے سیاستدان ہیں، بڑا سیاسی قد ہے آپ لوگوں کا، آپ سی ایم سندھ رہے، اس وقت بھی سی ایم سندھ تھے آپ کو اتنا ہی نہیں پتا تھا کہ نئی مردم شماری کا آپ نوٹیفیکیشن کریں گے تو حلقہ بندیاں نہیں ہوں گی؟ وہ تو آئین کا حصہ ہے۔ جب آپ نوٹیفیکیشن کر دیتے ہیں، میں نے آپ کو جب بھی یہ مردم شماری کا نوٹیفیکیشن نہیں ہوا تھا تب بھی آپ کو بتایا تھا کہ یہ نئی مردم شماری کا نوٹیفیکیشن کریں گے تو الیکشن جو ہے وہ آٹومیٹکلی ڈیلے ہو جائیں گے، کیونکہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ
हल्का बंदियां करने के लिए पाबंद हो जाएगा। तो अब ये आके मुकर गए हैं। अब ये मुकरें या ना मुकरें, इलेक्शन जो हैं वो लेट ही हैं और वो 90 दिनों में इलेक्शन नहीं होने। और ये इलेक्शन का जो मामला है वो भी सुप्रीम कोर्ट में जाना है और सुप्रीम कोर्ट में ये कोशिश करेंगे पीटीआई वाले, और जमात इस्लामी भी यही कुछ कर रही है, ये 90 दिनों में इलेक्शन करवाने की कोशिश करेंगे। लेकिन कम से कम बंदयाज साहब के कहने पे तो ये इलेक्शन नहीं होने लगे, चाहे जो मर्जी कर लें। बाकी जो पीपल्स पार्टी है उसका मामला मुझे पीटीआई से डिफरेंट लगता है। वो नून लीग के साथ बैठेगी, इस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठेगी, कुछ ना कुछ चाह रही होगी कि हमें कुछ दें बीच में से, उसके बाद वो खामोश हो जाएगी। बाकी बिजली के बिलों में जो कीमतों का मामला है वो तो एक जेन्युइन मामला है, उसमें पीपल्स पार्टी को मैं उनके साथ हूँ कि उन्हें एहतजाज करना चाहिए, अवाम के लिए करना चाहिए, नून लीग को भी करना चाहिए। जमात इस्लामी कर रही है, जमात इस्लामी ने गालिबन 2 अगस्त को जो पहिया जाम हड़ताल है उसकी कॉल दी है। जो अंजुमन ताजरान है उन्होंने गालिबन 28 अगस्त को कॉल दी है शटर डाउन की। तो ये चीज़ें होनी चाहिए, ये अवाम के साथ ज़्यादती है। एक तरफ आप वापडा के जितने भी ये अफसरान हैं इनको आप फ्री बिजली देते हैं, जितनी बिजली चोरी ये करते हैं और जितने ये फ्री यूनिट लेते हैं, ये किस काम के ये फ्री यूनिट ले रहे हैं? और क्यों इनको फ्री यूनिट दिए जाएं जब आपको तनख्वाह मिल रही है, बाकी इंसान नहीं है? तो आप क्यों फ्री यूनिट लेने के बाद भी, उसके बावजूद भी इन्होंने बिजली तो चोरी करनी, और बिजली चोरी ये खुद करवाते हैं। और अब ये कहा जा रहा है, नई खबर आपको बता रहा हूँ कि जो ग्रेड 17 के हैं अफसरान, जो वापडा के हैं, ये दीगर जो बिजली की तकसीम कार कंपनियाँ हैं, और इन सब के जो फ्री यूनिट हैं वो इनसे वापस ली जा रही है फैसिलिटी, लेकिन इनको अलग से पैसे दिए जाएंगे। क्यों भाई, क्यों पैसे दिए जाएंगे इनको? बात तो वहीं की वहीं आ जाती है। क्या सिर्फ अवाम ने ये कुर्बानी उठानी है? ये क्या दूध के धुले हुए इनसे लेना आप बिल? सारी मरात इनके पास हैं, अशराफिया के, ये अशराफिया में ही आते हैं ये भी। तो कोई फैसला करें कि अवाम जो है उनको कोई सहूलत दें। अभी तो 1% भी सहूलत आप नहीं दे रहे उनको, सिर्फ उनसे खून ही चूस रहे हैं उनका, बड़ी माजरत के साथ। और जो बिल आए हैं वो तो भर ही नहीं सकते, और इतनी तो खरीद ही नहीं है, ना कोई पैसे हैं उनके पास खाने को पैसे नहीं है, वो बिजली के बिल कैसे भरेंगे? और जो वज़ीर आज़म हैं अनवारुल्लाह काकड़ साहब, उनका कसूर बिल्कुल नहीं है, वो अभी आए हैं। ये मामला तो पहले का चल रहा है। अभी ख्वाजा आसिफ साहब ने जी ट्वीट किया कि जी IMF से बात करनी चाहिए। तो ये आप इस तरह का जो ट्वीट कर रहे हैं, माजरत के साथ आपको इस तरह का ट्वीट नहीं करना चाहिए। अगर आप जो मशवरा दे रहे हैं, या पहले देते ना, आपको पता था, आप खुद पानी बिजली के वजीर रहे हैं, आपको इतना भी नहीं पता। और इस तरह की ट्वीट करने से अवाम में और गम व गुस्सा पैदा होता है। बहरहाल हम तो सिर्फ यही कह सकते हैं कि अल्लाह ताला हमारे हुक्मरानों को और ये जो इशराफिया है इसको हिदायत दे। और जो सेक्रेटरी हैं पानी बिजली, उनका ये कहना है कि 230 अरब रुपए की बिजली चोरी होती है। तो आप उनको क्यों नहीं कुंडी डालते, क्यों नहीं उन्हें पकड़ते, क्यों नहीं कार्रवाई करते? उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं करते, उनके खिलाफ आपसे कार्रवाई नहीं होती। और फिर जो पंजाब के लोग हैं या इस्लामाबाद के लोग हैं, उन्हीं से बस बिजली के बिल खींचे जा रहे हैं आप। क्या ये ज़्यादती नहीं है कि सारे बिजली के बिल इस्लामाबाद और पंजाब के उस पे हैं, और बाकी मामला देखे जाएं तो सबसे बुरा पंजाब और इस्लामाबाद है? सबके बराबर तकसीम करें सबको, और ये बिजली चोरी वगैरह रोकें। ये हम अवाम का तो कसूर नहीं है कि बिजली चोरी आपसे नहीं पकड़ी जा रही। मसला ये है कि आप लोग खुद शामिल है बिजली में, ये जो चोरी जितनी भी हो रही है। और इसके अलावा जो इमरान खान साहब हैं, उनसे साइफ़र के हवाले से तहकीकात जो हुई हैं, और जो GIT ने उन अटक जेल में उनसे तहकीक की है, FIA ने की है, और उनके खिलाफ जो केस दर्ज हुआ वो हिजदात दहशतगर्दी विंग के तहत, और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का जो बिल है जिसका गज़ट नोटिफिकेशन भी जारी हुआ 18 अगस्त को, उसके तहत इनके खिलाफ FIR दर्ज हुई। और उसमें जो इमरान खान साहब हैं उन्होंने कहा है कि जी वो जो साइफ़र है मेरे पास तो नहीं है, साहब मुकर गए हैं। और पहले ये जो इंटरव्यूज़ पहले देते रहे गिरफ्तारी से पहले, उसमें ये कहते रहे कि जी वो साइफ़र गुम हो गया है। दूसरी दफ़ा इन्होंने ये कहा जब बिल्कुल ये 1-2 दिन रह गए थे गिरफ्तारी के, तब
تب انہوں نے یہ کہا کہ جو سائفر ہے جو میں نے ہوا میں لہرایا اور جلسے میں، تو وہ میٹنگ کے منٹس تھے، وہ تو ایک سادہ پیپر تھا۔ اور تیسری دفعہ جو انہوں نے اب جے آئی ٹی کو اپنا جو بیان دیا ہے اس میں کہا ہے جی سائفر میرے پاس نہیں ہے، وہ کاپی تھی اور وہ گم ہو گئی۔ جو وزارت خارجہ ہے اس نے تو اس بات کو کنفرم کیا کہ جو سائفر اصل ڈاکیومنٹ ہے وہ ان کے پاس ہے، اوریجنل، اور جو کاپی ہے وہ عمران خان صاحب کے پاس تھی جو گم ہو گئی ہے۔ تو اسی کے حوالے سے، اس کے متن کے حوالے سے، چونکہ وہ ایک سیکرٹ ڈاکیومنٹ تھا، تو اسی وجہ سے عمران خان صاحب سے تحقیقات ہو رہی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو استحکام پاکستان پارٹی کے اہم رہنما ہیں عبدالعلیم خان صاحب، ان کا ایک اہم بیان سامنے آیا۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر ہماری حکومت آئی تو ہم 300 یونٹ عوام کے لیے فری کر دیں گے۔ ویسے بات تو وہ کی جائے جو پوری بھی ہو سکے۔ اب استحکام پاکستان پارٹی اقتدار میں تو نہیں آ سکتی، اور استحکام پاکستان پارٹی کا جو الحاق ہونا ہے وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہونا ہے۔ پنجاب میں جتنی بھی یہ پارٹیز ہیں، چاہے وہ استحکام پاکستان پارٹی ہے یا پیپلز پارٹی ہے یا پھر چودھری شجاعت حسین ہے ان کی پارٹی ہے، تو یہ جو پارٹیز ہیں یا آزاد امیدوار جو ہیں وہ نون لیگ کے ساتھ ہی جائیں گے۔ اور سب کو اس بات کا اندرون خانہ پتہ ہے اس بات کا کہ جو پاور میں آنا ہے وہ نون لیگ نے ہی آنا ہے، اور جو پیپلز پارٹی ہے اس کو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی ان کی نون لیگ سے، وہ پہلے ہی ان کی ڈیل ہوئی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ جو بندیال صاحب ہیں، بندیال صاحب بڑے کیسز کی پیروی کر سکتے ہیں، اور یہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے عام یہ جو مقدمات ہیں ان سے اسی لیے ان کو چھوڑ دیا ہے، بینچ کو چھوڑ دیا ہے، تاکہ یہ کوئی بڑے مقدمات کی پیروی کر سکیں، بڑے مقدمات کو سن سکیں۔ اور جو عمران خان صاحب ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس ٹائم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ انہیں کہیں نہ کہیں ریلیف مل جائے، اور معافیاں مانگ رہے ہیں، منتیں بھی کر رہے ہیں، اور ریکارڈ ہے اس بات کا کہ واقعی ایسا ہو رہا ہے۔ لیکن جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ عمران خان صاحب کو کسی صورت چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور جو سفیر تھے وہ بھی اسٹیبلشمنٹ سے ملے ہیں، اور جو دیگر سیاسی رہنما ہیں ان سے ملے ہیں، لیکن کوئی کامیابی انہیں حاصل نہیں ہو سکی۔ انہیں ہمیشہ ایک ہی بات کہی جاتی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو کیسز ہیں وہ جینون ہیں، اور اگر عمران خان صاحب ان میں سے کلیئر ہو جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، وہ سیاست کر لیں، اور اگر وہ نہیں ہوتے تو پھر انہیں سزا بھگتنی پڑے گی۔ اور یہ بھی حوالہ دیا گیا ہے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں، اگر ان کے خلاف جینون کیسز ہیں تو پھر کیسز جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی جینون ہیں۔ اگر آپ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں تو ہم عمران خان صاحب کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتے کیا؟ اور ڈونلڈ ٹرمپ بھی عمران خان صاحب کے دوست ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ بھی عنقریب جیل جانے والے ہیں۔ لیکن ایک اور اہم خبر بھی ہے جس کے اوپر اب فیصلہ ہونے جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ پی ٹی آئی کی پابندی سے متعلق ہے، اور جس کا اشارہ جو ہے وہ پرویز خٹک صاحب بھی کر چکے ہیں۔ اور قوی امکان ہے اس بات کا کہ پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگا دی جائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں یا ان کے رہنما ہیں یا جو پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم ہے، یہ تمام لوگ جو ہیں ابھی بھی سازشوں میں ملوث ہیں اور سازشیں کر رہے ہیں، اور اداروں کو ملائن کرنے کی ابھی بھی کوشش کی جا رہی ہے، پورے زور و شور سے کی جا رہی ہے۔ تو جو آنے والا وقت ہے اس میں پی ٹی آئی پر پابندی لگ سکتی ہے۔ میں تو ہمیشہ سے یہ کہتا آیا ہوں کہ جو عمران خان صاحب کی سیاست ہے وہ تو ختم ہی ہے، اور لیکن جو ان کی پارٹی ہے وہ بھی ختم ہے، اور ان کا یہ جو بیٹ کا نشان ہے کہ جو ان سے بیٹ کا نشان لے لیا جائے گا، یہ بیٹ کا نشان انہی کے پاس ہی رہے گا۔ جب تک یہ پارٹی زندہ رہے گی یہ بیٹ بھی زندہ رہے گا، اور جب یہ پارٹی ختم ہو جائے گی تو یہ بیٹ کسی کو نہیں ملنا، یہ ویسے ہی رہ جائے گا۔ تو آنے والے جو دن ہیں یا یہ ہفتہ ہے یا اگلا ہفتہ ہے، اگر عمران خان صاحب کی توشہ خانہ کیس میں ضمانت ہو بھی جائے تو اور کیسز ہیں ان میں وہ پکڑے ہوئے ہیں، پہلے سے ہی ان کو پکڑا ہوا ہے، جو جیسے
یہ سائفر کیس ہے. اور شاہ محمود قریشی صاحب کی بھی آپ صورتحال دیکھ سکتے ہیں کہ ان کو بھی کوئی ضمانت وغیرہ نہیں مل رہی اور اسی طرح سے انہیں بھی جیل میں کیا ہوا ہے. اور ایک اور اہم خبر کہ ایک 22 گریڈ کی آفیسر تھیں، انہوں نے گھر کے الاٹمنٹ کے حوالے سے اپنی درخواست دائر کی تھی. اب وہ معاملہ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آ گیا ہے اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں بابر ستار صاحب، ان کے سامنے لگا ہوا ہے. اور اب انہوں نے لگے ہاتھوں وزارت ہاؤسنگ سے بھی جواب طلب کر لیا ہے اور وزارت قانون و انصاف سے بھی رائے مانگی ہے کہ وہ آئیں اور اس حوالے سے ہمیں بتائیں. اور یہ جو معاملہ ہے 22 گریڈ کی افسر کا، ان کو گھر الاٹ کرنے کا، تو اب یہ معاملہ سامنے آ گیا اسی کیس میں کہ جو 3 ججز ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کو ابھی گھر نہیں ملے. تو اب جو بابر ستار صاحب ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو ججز کا معاملہ ہے، گھر الاٹ کرنے کا معاملہ ہے، ان کی جو اپروول ہوتی ہے، جب ان کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے تو وہ پریزیڈنشل آرڈر کے اوپر ہوتی ہے. تو جو گھروں کا معاملہ ہے یہ بھی پریزیڈنشل آرڈر کے تھرو ہی ہونا چاہیے. تو دیکھیں معاملہ کچھ اور تھا اور پہنچ کہاں پر گیا. تو بہرحال ان معاملات کو دیکھنا چاہیے. آئندہ آنے والوں میں دیکھتے ہیں کہ کیا پاکستان کی سیاسی صورتحال اپنا رخ اختیار کرتی ہے. تو جناب اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے. منصور احمد قریشی کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.